کوئی سجدے میں جا رہا ہے نہیں برابر ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له واشهد ان محمدًا عبده ورسوله اما بعد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ايها الذين امنوا اطيعوا الله واطيعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالكم. اس مبارک نشست کے صدر محترم، معزز علماء کرام، محترم بزرگوں، نوجوان بھائیوں، پیارے بچوں، پردہ نشین ماں اور بہنوں، بلا کسی تمہید کے میں اپنے موضوع پر آ رہا ہوں. اس امت میں مجتہدین کی دو قسمیں. المجتہدون فی ہذہ الامۃ نوعان لا ثالث لہ. اس امت میں مجتہدین کی دو قسمیں ہیں، تیسری کوئی قسم نہیں. پہلی قسم ہے مجتہدو اہل الحدیث، اور دوسری قسم ہے مجتہدو اہل الرائے. پہلی قسم ہے اہل الحدیث کے فقہا، اہل الحدیث کے مجتہدین، اور دوسری قسم ہے یہ قیاس کے رگڑنے والے اہل الرائے، جن کو اپنے قیاسات کے اوپر بڑا فخر ہے، بڑا ناز ہے، ان کے مجتہدین. مجتہدو اہل الحدیث میں سب سے سر فہرست حضرت امام مالک، امام مالک کے بعد امام شافعی ہیں، دیگر محدثین ہیں، آگے تک سلسلہ امام ترمذی، نسائی، ابن ماجہ وغیرہ. گویا مجتہدو اہل الحدیث میں سر فہرست حضرت امام مالک ہیں، جن کی وہ کتاب ہے نا آپ پڑھتے رہتے ہیں، موطا امام مالک. مجتہدو اہل الرائے میں سر فہرست امام ابو حنیفہ ہیں، اور آخر میں یہ سلسلہ چلتے چلتے رکتا ہے بشر مریسی پر. جانتے یہ کون ہے؟ یہ معتزلی ہے. رائے کا آغاز کہاں سے ہوا، اختتام کہاں پر ہو رہا ہے؟ اعتزال کے اوپر. یہ وہی شخص ہے جس کی وجہ سے حضرت امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کو کوڑے کھانے پڑے. یہ وہی شخص ہے جو قرآن کے مخلوق ہونے کا سرگرم اور انتہائی فعال دائی تھا. کہتا تھا قرآن مخلوق ہے. اس بدعت کے مقابلے میں حضرت امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ چٹان بن کر کھڑے ہو گئے. یہ بہت سارے منطقیانہ دلائل دیتا. دیکھو قرآن مخلوق ہے، دلیل یہ ہے. قرآن مخلوق ہے، دلیل یہ ہے. قرآن مخلوق ہے، دلیل منطقی یہ ہے. حضرت ہر دلیل کے جواب میں یہی فرماتے، آتونی شیئا من کتاب اللہ و سنت رسولی فاقول بھی. یہ منطقیانہ دلیلیں میرے سامنے پیش مت کر،
کتاب اللہ کی کوئی دلیل ہو تو لا کہ قرآن مخلوق ہے, سنت رسول کی کوئی دلیل ہو تو لا کہ میں اس کا قائل ہو جاؤں. فاقول بھی, یہ تیری منطقیانہ دلیلیں عقیدے کے اس باب میں چلنے والی نہیں ہیں. میں یہاں رک کر کے ایک بات بولنا چاہتا ہوں کہ جہاں بھی اس شریعت مطہرہ میں فتنے اٹھے, ہر فتنے کے مقابلے میں اللہ تبارک و تعالی نے اہل حق کو کھڑا کیا تاکہ اس فتنے کی سرکوبی کرے. تاریخ اٹھا کر کے دیکھ لیجئے, کوئی ایسا فتنہ نہیں اٹھا جس کی سرکوبی کے لیے اہل حق میں سے کوئی مجاہد کوئی داعی نہ کھڑا ہوا ہو. حضرت امام مالک رحمہ اللہ, جانتے ہیں وہ, یہ مقلدوں کا مسئلہ ہے کہ اگر کوئی جبری طلاق ہو جائے تو طلاق واقع ہو جاتی ہے. مثلا شادی ہو گئی, نکاح پڑھا دیا گیا, کچھ انبن ہو گئی, دولہے کو پکڑ لیا گیا, چل طلاق دے, لڑکی تیرے گھر نہیں جائے گی. اب جبرن اس سے طلاق لے لی جائے, ڈر کے مارے دولہا بول دے میں نے طلاق دیا, تو جبری طلاق واقع ہوئی کہ نہیں؟ مقلدوں کے نزدیک ہو جاتی ہے. اگر دولہا ڈر کے مارے بول دے کہ میں نے طلاق دے دیا, لڑکی اس کے عقد کے باہر ہو گئی, حبالہ عقد سے نکل گئی, یہ مقلدوں کا مسئلہ ہے. حضرت امام مالک اس بدعت کے خلاف چٹان بن کر کھڑے ہوئے, کہا کہ جبری طلاق لیس بشے, اس کی کوئی حقیقت اسلام میں نہیں ہے. ان کے سامنے امام ابن ماجہ نے جو ایک حدیث نقل فرمائی ہے, ابن ماجہ شریف کتاب النکاح میں, وہ سامنے رہی ہوگی. حدیث اس طرح ہے, وعن ابی ذر الغفاری رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ تجاوز عن امتی الخطأ والنسیان وما استکرہ علیہ, رواہ ابن ماجہ فی کتاب الطلاق. حضرت ابو ذر غفاری فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ نے تین چیزیں اس امت سے اٹھا لی ہیں. ایک تو بھولے سے اگر کوئی کام کر دے تو مؤاخذہ نہیں ہے, غلطی سے کوئی کام کر دے مؤاخذہ نہیں ہے, اور جبرن اس سے کوئی کام کرا لیا جائے تو اس کا بھی اعتبار نہیں ہے. اس حدیث کے پیش نظر حضرت امام مالک نے فرمایا کہ مقلدوں کا یہ مسئلہ صحیح نہیں ہے, جبری طلاق واقع نہیں ہوتی. اب حضرت دلیل پیش کر رہے ہیں, اور ایک بات یہ بھی ذہن نشین کر لے, جہاں حق کی آواز اٹھتی ہے مقابل کے سامنے دلائل تو ہوتے نہیں, تو کیا کرتا ہے, کیا کرتا ہے, دو کام کرتا ہے. کہیں میں نے پڑھا تھا نئے دور میں گالیاں, آگے سائن آف انٹروگیشن, نئے دور میں گالیاں کسے کہیں؟ جواب دیتا ہے تمام دلائل کے خاتمے کا اعلان. سامنے والا گالیاں بکنے لگے اس کا مطلب ہے کہ اس کے بعد دلائل نہیں رہ گئے, اور جب گالیاں دیتے دیتے تھک جاتا ہے تو ڈنڈا اٹھاتا ہے, ڈنڈے سے منوانے کی کوشش کرتا ہے. ارے ڈنڈے سے اور گالیوں سے بدن کو تو جھکایا جا سکتا ہے, اعضا و جوارح کو تو قائل کیا جا سکتا ہے, دل اور دماغ کو کیسے قائل کیا جا سکتا ہے؟ دیٹ از امپوسبل. آپ قائل نہیں کر سکتے دل اور دماغ کو. یہی سے یہ نکتہ نکلا کہ اسلام زور زبردستی سے نہیں پھیلا ہے, شمشیر کے بل پر نہیں پھیلا ہے, اس لیے کہ ایمانیات کا تعلق, توحید کا تعلق دل سے ہے. تلوار سے اعضا کو جھکایا جا سکتا ہے دل کو نہیں, اور مطلوب تو قلب ہے. لہذا یہ کہنا کہ اسلام بزور شمشیر پھیلا ہے ایک انتہائی خطرناک اور غلیظ پروپیگنڈا ہے. تاریخی حقائق جس کی تائید نہیں کرتے, جس کے پیچھے کوئی مستحکم بنیاد نہیں ہے, جس کے پیچھے کوئی ٹھوس دلیل نہیں ہے,
تو حضرت امام مالک کو پہلے گالیاں دی گئیں, حضرت کے اوپر گالیاں اثر انداز نہیں ہوئیں تو ڈنڈا اٹھا لیا گیا, حضرت کے منہ پر کالک لگا کر کے گدھے پر چڑھا کر کے پورے شہر میں گھمایا جانے لگا. حضرت گدھے پر بیٹھے ہوئے ہیں, منہ پر کالک لگی ہوئی ہے, جہاں بھیڑ دکھائی دیتی وہاں گدھے کو روک دیا جاتا. حضرت گدھے پر سے اتر آتے کہتے, لوگوں جو جانتا ہے وہ تو جانتا ہی ہے, جو نہیں جانتا وہ جان لے کہ میں مالک ابن انس ہوں اور بولتا ہوں ان طلاق المکرہ لیس بشے, جبری طلاق کا اسلام کے اندر کوئی اعتبار نہیں ہے, میں بولتا ہوں. جو جانتا ہے وہ تو جانتا ہی ہے, جو نہیں جانتا وہ جان لے کہ میں مالک ابن انس ہوں اور بولتا ہوں کہ جبری طلاق کوئی چیز نہیں, اسلام میں اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ جہاں بھی کوئی فتنہ اٹھا اہل حق کھڑے ہو گئے. تو مجتہد اہل الحدیث کی ابتدا امام مالک سے ہوتی ہے, آگے محدثین کا ایک لمبا سلسلہ ہے, اور مجتہد اہل رائے کا آغاز ہوتا ہے امام ابو حنیفہ سے رحمہ اللہ, اور اختتام ہوتا ہے بشر مریسی پر, پھر یہ سلسلہ پتہ نہیں کہاں تک جاتا ہے. ایک نقطہ یہاں اور بھی بتا دوں کہ یہ جو چاروں فقہا ہیں نا, چاروں فقہا, حضرت امام مالک, حضرت امام شافعی, حضرت امام احمد بن حنبل, حضرت امام ابو حنیفہ, یہ چاروں کے چاروں فقہا یہ عقائد میں متحد ہیں, چاروں ائمہ کے عقائد ایک ہیں. پھر سے بولتا ہوں, یہ چاروں فقہا, یہ چاروں امام عقیدے کے اعتبار سے ایک ہیں, عقائد میں متفق ہیں. آگے چل کر کے ان کے جو ماننے والے ہیں وہ الگ الگ ہو گئے, مالکیہ اور شوافے یہ عقائد میں اشعری ہو گئے, اور امام ابو حنیفہ کے ماننے والے, آپ کی پیروی کرنے والے آگے چل کر ماتوریدی ہو گئے, تو حنفی کہہ رہے گئے. عقائد میں چاروں امام متفق ہیں, جو عقیدہ امام مالک کا ہے وہی عقیدہ امام شافعی کا ہے, جو عقیدہ امام شافعی کا ہے وہی احمد بن حنبل کا ہے, جو عقیدہ امام احمد بن حنبل کا ہے وہی عقیدہ امام ابو حنیفہ کا ہے, لیکن ان کی تقلید کا دعویٰ کرنے والے یہ جو احناف ہیں یہ عقائد میں ماتوریدی ہیں. میں بھی جدہ گیا تھا تو ہمارے ایک دوست ایک لطیفہ سنانے لگے, کہنے لگے کہ ایک دیوبندیاں آیا تھا چندہ وصولنے کے لیے, عرب سے اس نے کہا کہ بھائی ہمارے یہاں مدرسہ چل رہا ہے اور ٹاؤن کا ہاتھ بڑھائیے, لازم مساعدہ, مدد ودد کیجیے کچھ. کہا کہ ذرا آپ اپنے عقائد کا تعارف کرائیے, تو عقیدے کا تعارف کرانے لگا. مسلم دینن, دین کے اعتبار سے تو میں مسلمان ہوں. اچھا, تقدم آگے بڑھ. ماتوریدی عقیدتن, عقیدے میں ماتوریدی ہوں. چشتی سلوکن, سلوک میں چشتی ہوں. صوفی مشربن, کہا کہ ہاں خلاص خلاص, کہا مشرک نتیجتن. مسلم دینن ماتوریدی عقیدتن چشتی سلوکن صوفی مشربن, بولا ہاں خلاص خلاص, کہا مشرک نتیجتن. تو یہ عقیدے میں ماتوریدی ہیں. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ تو تین ائمہ کے ساتھ ہیں. جو اور ائمہ کا مسلک ہے عقیدے کے باب میں وہی حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کا ہے, یہ بات آپ ذہن نشین کر لیں. ہاں, احکام کے باب میں امام ابو حنیفہ ایک طرف ہیں اور تین امام ایک طرف ہیں. بتائیے کثرت کس طرف ہے؟ حالانکہ حق کی بنیاد کثرت اور قلت نہیں, حق کی بنیاد دلائل ہوتے ہیں. اگر دنیا میں ایک ہی آدمی دلائل اپنے موقف کے اوپر رکھتا ہے تو دنیا میں وہی اکیلا
حق پر ہے، پوری دنیا گمراہ ہے، سمجھ لیجئے آپ. ہم تعداد میں زیادہ ہیں اس وجہ سے حق پر ہیں، ہماری کثرت ہے اس وجہ سے ہم حق پر ہیں. حق کی بنیاد قلت اور کثرت نہیں، حق کی بنیاد دلائل ہوتے ہیں. آپ کے پاس دلائل کیا ہے؟ تو عقیدے میں چاروں ائمہ ایک، آگے چل کر کے احناف عقیدے میں ماتریدی ہو گئے، عقیدے میں یہ حنفی نہیں ہے. پھر امام ابو حنیفہ کی تقلید کے دعوے کا کیا مطلب ہے؟ اسے اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ وہ نام کے مقلد ہیں. وہ امام ابو حنیفہ کی تقلید عقیدے کے باب میں نہیں کرتے. اور ایک نکتہ اور بتا دوں، ایک کتاب پڑھائی جاتی ہے شرح العقیدت التہاویہ، امام تہاوی، یہ بھی حنفی ہے. اس کی شرح کرنے والا، اس کے جو شارح ہے ابن ابی العز، وہ بھی حنفی ہے. عقیدے تہاویہ، عقیدے کے مسائل لکھنے والا امام تہاوی حنفی ہے. اس کتاب کی شرح کرنے والا شارح ابن ابی العز، وہ بھی حنفی ہے. اور شرح العقیدت التہاویہ یہ اہل حدیثوں کے پڑھائی جاتی ہے، اور کہتے ہیں کہ اس میں جتنے بھی عقیدے بیان کیے گئے ہیں اکثر عقیدے کے خلاف ہندوستان کے مقلدین ہیں. تو ہم کیسے مان لیں کہ یہ عقیدے میں حنفی ہیں؟ عقیدے میں تو ماتوریدی ہیں. ہاں احکام میں چل کر کے امام ابو حنیفہ ایک طرف ہے اور تین امام ایک طرف ہیں. یہ بات اگر ذہن نشین ہو گئی تو ایک اور بنیادی بات بتا دوں، اس کے بعد پھر آگے بڑھتا ہوں. دیکھو چار ادوار گزرے اس شریعت کے اوپر، چار ادوار صحابہ کرام کے بعد. ایک دور رہا ہے تاصیلی، ایک دور رہا ہے تفریعی، اور ایک دور رہا ہے استشہادی، اور ایک دور رہا ہے تخریجی. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ دور تاصیلی کا کیا مطلب ہے؟ یہ نام کے مجتہدین یا حقیقت میں کچھ حقیقی مجتہدین تھے، انہوں نے کچھ اصول بنائے. ایک دور تو اصول بنانے کا ہے، اس کو دور تاصیلی بولتے. آگے چل کر کے دوسرا دور آیا، ان اصولوں کی روشنی میں مسائل بہت سارے نکالے گئے. اگر آپ کو دیکھنا ہے تو آپ اصول فقہ کی کتابیں دیکھیے، آپ کو پتا چلے گا کہ ایک اصول رہتا ہے اور اس اصول کے اوپر مسائل کا استخراج ہوتا ہے. تو پہلا دور دور تاصیلی کی، اس میں اصول بنائے گئے، اور دوسرا دور دور تفریح، ان اصولوں کی روشنی میں مسائل نکالے گئے. پھر تیسرا دور آیا، کچھ محدثین کھڑے ہوئے، للکارا انہوں نے کہ یہ جو اصول بنا کر کے آپ لوگوں نے یہ فرعیں نکالی ہیں، یہ مسئلے نکالے ہیں، دلیل کیا ہے اس کی؟ تو اب فقہا نے ہاتھ پیر مارنے شروع کیے، یہ حدیث لا، وہ حدیث لا، یہ حدیث لا، وہ حدیث لا، جتنی بھی چیزیں حدیث کے نام پہ ملی رکب و یابس انہوں نے اپنی اپنی کتابوں میں درج کر دی. اٹھا کر کے آپ شرح وقایع دیکھیے، اٹھا کر کے آپ ہدایہ دیکھیے، جو بھی حدیث ملی فوراً نقل کر دیا انہوں نے حاشیے میں کہ دیکھو اس اصول کی بنیادی حدیث ہے. اگرچہ اس حدیث کا کچھ اتا پتا نہیں، حدیث صحیح ہے، حدیث ضعیف ہے، حدیث موضوع ہے، حدیث من گھڑت ہے، کیا ہے، اس سے انہیں کچھ بحث نہیں تھی. بس جو کچھ ملا انہوں نے اپنی اپنی کتابوں میں درج کر دیا. چوتھا دور آیا کہ بھئی یہ حدیثیں آپ نے کہاں سے نقل فرمائی ہیں، ذرا حوالہ تو دیجئے. تب یہ چوتھا دور دور تخریج ہے. جیسے امام زیلئی ہیں، ان کی کتاب نسب الرایا ہے، انہوں نے بتایا کہ ہدایہ کی فلاں حدیث صحیح ہے، اور ہدایہ کی اتنی حدیثیں یہ معیار حدیث کے اوپر پوری نہیں اترتی، اتنی کھری ہے، اتنی کھوٹی ہے، اور کھوٹی حدیثوں کی تعداد بے حد زیادہ ہے. یہ ہے حنفی مسلک کا ایک مختصر اور ایک ملخص خاکہ، ایک سرسری خاکہ جو آپ کے سامنے پیش کیا گیا. اور ایک بات اور یاد رکھیے، ان لوگوں نے ایک پروپیگنڈا کیا ہوا ہے کہ محدثین نے صرف حدیثیں جمع کی ہیں، حدیثوں کا عطر تو فقیہ لوگوں نے نکالا ہے. میں کہتا ہوں کہ پھول جمع کرنا یہ محنت طلب کام نہیں ہے. ہمارے ایک دوست قنوج سے آئے ہیں، قنوج میں وہ پھولوں سے عطر نکالا جاتا ہے. تو پھولوں کو جمع کرنا اور پھولوں کے پودے لگانا، اس میں محنت نہیں لگتی؟ لگتی ہے. پھول سے خوشبو کشید کرنا، ٹھیک ہے، وہ بھی ایک محنت طلب کام ہے. لیکن پہلے تو یہ ثابت کیجئے
کہ محدثین یہ صرف پھول جمع کرتے تھے، پھولوں کی کیاری لگاتے تھے اور یہ خوشبو نکالنا نہیں جانتے تھے، پہلے یہ تو ثابت کرو، لہذا آپ یہ بات کہیں نہیں دکھا سکتے اور اس کی کوئی بنیاد نہیں ہے کہ محدثین سیادلہ تھے، کیمسٹ تھے اور فقہا اطبا تھے، ڈاکٹر فقہا تھے، یہ تو بیچارے کیمسٹ تھے، یہ دوا کی دکان کھول کر کے بیٹھ گئے، دوائیاں لکھنے والے تو فقہا تھے، یہ الزام لگا محدثین کے اوپر، جبکہ یہ بات کہیں موجود نہیں ہے، یہ تقسیم آپ کہیں نہیں دیکھیں گے کہ اس طریقے کی تقسیم موجود ہو، آپ شہرستانی کی الملل والنہل اٹھا کر کے دیکھ لیجئے، ابن حزم کی مشہور کتاب الفصل من الاحواء والنہل اٹھا کر کے آپ دیکھیے، مقدمہ ابن خلدون ہی دیکھ لیجئے آپ، ترجمہ ہو چکا اس کا، کیسے کیسے الزامات لگائے گئے، یہ سب اسی تقلید کی دین ہے، اب آ جائیے یہاں، یہ سب اسی تقلید کی دین ہے، جھوٹ بولوانا یہ تقلید کا کام، شرک کی راہ ہموار کرنا یہ تقلید کا کام، قرآن کی آیتوں میں بیجا تحریف کرنا یہ تقلید کا کام، حدیثوں کو بے دردی سے ٹھکرا دینا، حدیث کے مسائل کو پامال کر دینا بے دردی سے، یہ تقلید کا کام، تقلید سے جتنی آفتیں اس شریعت مطہرہ کے اوپر آئی ہیں، یہ میرا ذاتی مطالعہ ہی نہیں بلکہ علماء بیٹھے ہوئے ہیں، آپ ان سے پوچھئے کہ اس غلیظ چیز کا شریعت مطہرہ کے اوپر کتنا اثر پڑا ہے، اور شریعت مطہرہ میں سے چند انسانی زندگی کے پہلوؤں کے اوپر کیا برے اثرات اس کے پڑے ہیں، میں ایک سرسری خاکہ اس مختصر سے ٹائم میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، مثلا ابھی ایک کیس ہوا تھا مظفر پور میں عمرانہ نام کی ایک بہو کا، واقعہ کیا ہے معلوم نہیں، الزام یہ لگایا گیا کہ سسر واقع ہو گیا اپنی بہو کے اوپر، بدکاری کر لی اس نے، یہ فتویٰ گیا تمام بڑی بڑی عربی یونیورسٹیز میں کہ سسر بہو کے اوپر واقع ہو گیا، اب یہ بہو بیٹے کے حلال ہے یا حرام ہے، معاشرتی مسئلہ ہے، یہ معیشت کا مسئلہ نہیں ہے خالی پیٹ کا، یہ معاشرتی مسئلہ ہے جناب علی، گھر خراب ہو جاتے ہیں، اگر حدیث اور قرآن کو مضبوطی سے نہ پکڑا جائے تو گھر خراب ہو جاتے ہیں، گھر دیکھیے، اس مسئلے کا جواب بڑے بڑے مفتیان کرام جنہیں اپنے تفقہ پر بڑا ناز ہے، اور بتاؤں وہ تفقہ فی الدین نہیں ہے، تفقہ فی المذاہب ہے، اللہ اکبر، یہی ایک اور نقطہ بتا، کیا بتاؤں، تھوڑا سا ٹائم میں کیا کیا سنو گے، ایک آیت کریمہ بتا دو تحریف کیسے کرتے ہیں، فلولا نفر من کل فرقۃ منہم طائفۃ لیتفقہوا فی الدین ولینذروا قومہم اذا رجعوا الیہم لعلہم یحذرون، تو ایک جماعت کیوں نہیں نکلتی لوگوں میں سے کہ جا کر کے دین سیکھے، دین میں فقہ حاصل کرے، تفقہ فی الدین کرے، لیتفقہوا فی الدین، دین کی فقہ حاصل کرے، یہ کہتے تو ہے دیکھو یہ آیت کہہ رہی ہے کہ فقہ حاصل کرو، لیکن چھپا لیتے ہیں یہ کہ فقہ کس چیز کا حاصل کرو، دین کی فقہ حاصل کرو یا مذہب کی فقہ، استدلال میں تو لاتے ہیں تفقہ فی الدین، اور دھوکہ یہ دیتے ہیں دیکھو فقہ کا ثبوت مل گیا، نہیں بتاتے کہ یہاں تفقہ فی الدین کی بات کہی جا رہی ہے، تفقہ فی المذاہب کی نہیں، کہ امام ابو حنیفہ کے اجتہادات دیکھو، امام شافعی کے اجتہادات دیکھو، امام احمد بن حنبل کے اجتہادات دیکھو، امام مالک کے اجتہادات دیکھو، دین کی فقہ حاصل کرو، دین کی قید ہے، لیے تفقہ فی الدین، اب سوال یہ ہے کہ دین واٹ از دین، دین کیا ہے، اب پوچھیں گے آپ، تو دین نام ہے صرف کتاب و سنت کا، یہ میں نہیں کہہ رہا، حدیث کہہ رہے، حدیث اس طرح ہے، بلا دو تھوڑا پانی پلائیں، حدیث اس طرح ہے، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی قد ترکت فیکم شیئین لن تضلوا بعدہما کتاب اللہ وسنتی ولن یتفرقا حتی یرد علی الحوض رواہ الحاکم فی المستدرک فی کتاب الایمان، حضرت امام حاکم اس حدیث پاک کو ایسے ہی مستدرک علی صحیحین میں کتاب العلم کے اندر کتاب الایمان میں لائیں، جزاک اللہ، حضرت ابو ہریرہ فرما رہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ دی ہیں، ان دونوں کو مضبوطی سے پکڑے رہو گے تو کبھی گمراہ نہیں ہوگے، یہ حدیثیں عام طور پر سنتے رہتے ہو، میں ایک نقطہ بتا رہا ہوں یہاں، ایک گہرا نقطہ، کہتے دیکھو اہل حدیث بولتے ہیں کہ دو ہی چیزیں لینا ہے، قرآن اور حدیث، دیکھو فقہ کا انکار کر رہے، دیکھو اجماع کا انکار کر رہے، ارے عقل کے اندھے،
جب کہہ دیا میں نے کہ میں کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کو مانتا ہوں تو یہ کہنا لازم آیا کہ میں فقہ کو بھی مانتا ہوں اور اجماع کو بھی مانتا ہوں. فقاہت کہاں چلی گئی؟ میں فقاہت بتا رہا ہوں. فقاہت کیا ہے؟ اہل حدیث کی فقاہت کیا ہے؟ جب اہل حدیث نے یہ کہہ دیا کہ میں کتاب اللہ کو مانتا ہوں اور سنت رسول کو مانتا ہوں, یہ کہہ دینے سے لازم آیا کہ اہل حدیث فقہ کو بھی مانتا ہے اور اہل حدیث اجماع کو بھی مانتا ہے. کیسے کیسے مانتا ہے؟ اس کو ثابت کرنے سے پہلے ایک مثال دے دیتا ہوں. شادی ہوتی تو کیا کرتے؟ وہ پہلے وہ خطبہ پڑھا جاتا ہے نا, سنت ہے پڑھنا, پھر ایجاب و قبول کا معاملہ آتا ہے. لڑکی سے پوچھا جاتا ہے لڑکا تیرے کو چلے؟ چلتا. اور اگر سکوت چپ چاپ رہے تو ایسے نہیں بولتی چلتا, ایسے بولتی چلتا, ایسے نہیں. اور چپ رہی تو اس کا مطلب بھی ہوتا ہے چلتا ہے. سکوت یدل علی الرضا, السکوت یدل علی الرضا. لڑکی کا چپ رہنا یہ رضا مندی کی دلیل ہے. منڈی ہلا دے تب تو ہے ٹھیک ہے, اور اگر چپ چاپ رہی تو تب بھی ہوں ہے. اب اسے پوچھا جا رہا ہے لڑکے سے قبول تجھے؟ تو وہ کہتا قبل تو, میں نے قبول کیا. کیا قبول کیا؟ لڑکی کو اپنے عقد میں قبول کیا. بولے ہاں. اب آ گئے دونوں. دوسرے دن لڑکی کہہ رہی ہے ذرا انٹی ڈھیلی کرو. بولے انٹی ڈھیلی کرو, ہاں ذرا 1000 روپے دو. بولے وہ کہے کا؟ بولے میں آپ کی بیوی ہوں. بولے میں نے تو صرف کہا قبل تو, میں نے قبول کیا, میں نے پیسے دینے کو کہاں کہا ہے؟ چلے نہیں نا. اب حضرت گھر سے باہر جانے لگے, بولے ذرا 500 دے کر جائیے. کہا کوئی کائے کے لیے؟ ارے کھانا کھانا نہیں ہے, کھانا بنانا ہے, 500 روپے دے کر کے جاؤ. اب وہ کہے کہ میں نے تو صرف کہا قبل تو, میں نے قبول کیا, میں نے تجھے ساڑی کے پیسے دینے کے لیے تھوڑی کہا ہے قبول کیا ہے, میں نے تیرے پیٹ بھرنے کے لیے تھوڑی کہا ہے میں نے قبول کیا. کیا اس کی بات کوئی مانے گا؟ 5 لوگ بٹھائیں گے اور 10 جوتے ماریں گے اس کو. کہ تو نے جب کہہ دیا کہ قبل تو میں نے قبول کیا, تو اس لفظ کا مطلب اتنا ہی نہیں ہے کہ تو نے اس کو اپنے حبال عقد میں لیا, اب اس کی تمام ضروریات کی ادائیگی تیرے ذمے ہے, یہ مطلب ہوا. دوسری مثال, جیسے کوئی کہے کہ آئی ایم این انڈین, میں ہندوستانی ہوں, اور الحمدللہ ہم ہندوستانی ہیں, فخر سے کہو کہ ہم ہندوستانی ہیں. جے آئی ایم این انڈین, میں ہندوستانی ہوں. تو اب ہندوستانی ہونے کا کیا مطلب ہے؟ یعنی دستور ہند کی جتنی بھی دفعات ہیں, جتنی بھی دھارائیں ہیں, تمام دھاراؤں کے تسلیم کر لینے کا آپ نے اقرار کر لیا. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ نے قتل کر دیا, قتل کرنے کے بعد آپ کو کھڑا کیا جا رہا ہے کٹہرے کے اندر, اور آپ یہ کہیں یور آنر مجھے علم نہیں تھا کہ دستور ہند کی کسی دھارا کے اندر قتل کی سزا قتل ہے یا عمر قید ہے. یور آنر مجھے علم نہیں تھا. نہیں, کیا بچ جائے گا؟ نہیں, آئی ایم این انڈین کہہ دیا, جس کا مطلب یہ دستور ہند کی تمام دفعات کے اندر آپ آئیں گے, زیر دفعہ اتنا, زیر دفعہ اتنا, زیر دفعہ اتنا. اسی طرح جب کہہ دیا میں مانتا ہوں اللہ کی کتاب کو, میں مانتا ہوں سنت رسول کو, تو لازم آیا کہ مانتا ہوں فقہ کو, مانتا ہوں اجماع کو. کیسے؟ اب ذرا ڈیپ میں اترتے ہیں. کیسے کیسے؟ ایسے کہ مسائل محدود ہے کہ لا محدود. ارے بھائی میں بول رہا ہوں کچھ سمجھ میں بات آ رہی ہے نا, ذرا گہرائی لیے ہوتی ہیں باتیں تھوڑی سی. لا تفکرون, فکر کرو, فکر کرنا چاہیے. مسائل ہیں لا محدود, انلمیٹڈ, اور نصوص کیا ہے؟ محدود. قرآن میں الحمدللہ سے لے کر کے والناس تک آپ گن کر بتا سکتے ہیں کتنی آیتیں ہیں؟ ہاں بتا سکتے ہیں. اس کا مطلب ہوا کہ قرآن میں جتنی آیتیں ہیں محدود ہیں. حدیثیں کتنی ہوں گی؟ 2 لاکھ 3 لاکھ 4 لاکھ, بہرحال محدود ہیں. تو نصوص ہیں محدود, مسائل قیامت تک پیش آنے والے ہیں لا محدود, برابر. اب جب میں نے کہہ دیا کہ قرآن کو مانتا ہوں اور حدیث کو مانتا ہوں, میں نے اقرار کیا کہ میں فقہ کو بھی مانتا ہوں اور اجماع کو بھی, اس لیے کہ نصوص محدود, مسائل لا محدود. اب قیامت تک جتنے بھی مسائل پیش آئیں گے, اگر بظاہر وہ قرآن اور حدیث میں نہیں ہے تو اس کی نظیر سامنے رکھ کر کے قیاس کیا جائے گا, فقہ کو تسلیم کیا جائے گا. یہ ہے تفقہ فی الدین. تفقہ فی الدین کیسے ہوتا ہے؟ مثال دے کر کے بتاتا ہوں. آج یہ لے جاؤ, یہاں سے یہ بات یہ لے جاؤ,
کہ تفقہ کیسے کیا جاتا ہے. عمرانہ کا مسئلہ ہے وہی جو میں نے ابھی کہا, ہم نے ٹرن وہیں سے لیا تھا. اب یہ خسر جو اپنی بہو کے اوپر واقع ہو گیا ہے, اب یہ لڑکی اس کی بہو اس کے بیٹے کے لیے حلال کیا حرام؟ پورے دارالعلوم کے مفتیوں نے یہ کہہ دیا کہ اب وہ لڑکی اپنے شوہر کے اوپر حرام ہو گئی ہے. اللہ, بنیاد ان کے خود ساختہ اصول. حدیث سے انحراف کا یہی نتیجہ نکلتا ہے کہ گھر بگڑ جاتے. کاش کہ انہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث معلوم ہوتی. حدیث اس طرح ہے, وعن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا يحرم الحرام والحلال, رواہ البیہقی فی السنن الکبریٰ. حضرت امام بیہقی اس حدیث پاک کو ایسے ہی سنن کبریٰ کے اندر لائے ہیں, اور راویہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور مان بات ایک روایت جو اس روایت کی تائید میں ہے حضرت عبداللہ ابن عمر کی بھی ہے, آپ اٹھا کر کے دیکھیے یہی مفہوم وہ حدیث بھی رکھتی ہے. حدیث کا ترجمہ کیا ہے؟ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کوئی حرام کام حلال کو حرام نہیں کرتا. پھر بولتا ہوں, نبی نے کیا فرمایا؟ کوئی حرام کام حلال کو حرام نہیں کرتا. پھر بولتا ہوں, کوئی حرام کام حلال کو حرام نہیں کرتا. عمرانہ کے اوپر تو بعد میں آ رہے ہوں, ایک مثال دیتا ہوں. ایک حاجی صاحب تھے, گئے حج کرنے کے لیے, دیکھا کہ اب روز چھری خراب ہو جاتی ہے, ذرا ایک اسٹینلیس چھری دیکھ لیں کہیں. دکان پر گئے, دیکھا کہ اسٹینلیس چھری ہے, پار کر دیا انہوں نے جیب میں رکھ لیا. چھری ہے چوری کی, حاجی صاحب چرا کر لائے اس, چوری کی چھری ہے, سکین مسروق ہے, چھری چوری کی ہے. اچھا اب حضرت گھر میں رکھے ہوئے, بقرعید کا دن آیا تو بکرا لائے ہوئے اپنے حلال کمائی سے, اب اس حرام چھری سے حلال بکرے کو ذبح کر رہے ہیں. بکرا حلال یا حرام بتاؤ؟ اب یہ مسئلہ آپ کے سامنے آ جائے آپ کیسے بیان کریں گے؟ جواب دینا نا, آپ کو جواب دینا. چھری ہے حرام اس لیے کہ وہ چرائی ہوئی ہے, اللہ کے بندے حرام ہے چھری. یہ بکرا, بکرا تو حلال پیسے کا ہے, تو اب حرام چھری سے حلال بکرے کو ذبح کر دیا جائے, بکرا حلال یا حرام؟ گوشت کھایا جائے یا گوشت نہ کھایا جائے, مسئلہ درپیش ہے, فقہا کے سامنے پیش کر دیا گیا ہے. جواب یہ ہے نبی کی یہ حدیث, جواب دے دو کہ کوئی حرام چیز حلال کو حرام نہیں کرتی. چوری کی سزا تو ہے کہ ثابت ہو جائے تو اس کا ہاتھ کاٹ دیا جائے, یہ ہے, لیکن یہ حرام کام حلال کو حرام نہیں کرتا. اس کا گوشت کھا سکتے, وہ تو حلال پیسے کا ہے, اس کا جرم الگ سے ہے. حرام چھری سے حلال جانور کو ذبح کیا گیا تو حرام چیز حلال کو حرام نہیں کرتی. ایسے ہی بیٹے کے لیے تو وہ حلال ہے نا, لڑکی ہے تو اب باپ نے حرام کام کیا تو حرام کام حلال کو حرام کیسے کر دے گا؟ آ گیا مسئلہ سمجھ میں حضرت؟ اس کو کہتے ہیں فقاہت, اس کو کہتے ہیں تفقہ فی الدین, اس کو تفقہ فی الدین کہتے ہیں. اب ایک مسئلہ آیا, اب اس پر اور بہت سارے مسئلے نکالتا ہوں تاکہ آپ بھی مسئلے نکالو. علی حدیث ہو نا, مسئلے نکالو. ابھی لڑکے بیٹھے دیکھو, باز باز ایسا پہنے رہتے ہیں. کیا پہنے رہتے؟ او کیا کہتے اس کو, سفاری نہیں کیا, جینس پینٹ, جینس پینٹ بند. اب تو بیچ جیسے پھاڑ لیتے ہیں. میں نے ایک دن پوچھا یہ کیا ہے, بولے اب یہ فیشن ہے. میں نے کہا اچھا ہے, پہلے رستہ کم صاف ہوتا تھا, اب بیچ سے شک ہو گیا ہے, رستہ کو زیادہ ہی صاف کرنے کا ارادہ ہے آپ کا. تو اب جینس پینٹ پہنے ہوئے, جینس پینٹ کے اوپر ایک شرٹ پہنے ہوئے, شرٹ کے اوپر ایک تصویر بنی ہوئی ہے. مسئلہ جو لطیفے کے انداز میں بولتا ہوں تاکہ آپ کی پوری توجہ میری طرف مبذول ہو جائے, یہ میرے استاد کا طریقہ تھا. بحث اگر ٹیڑھی ہوتی تھی تو وہ کچھ لطیفے سنا کر کے اپنی طرف متوجہ کر لیتے تھے تاکہ آدمی کی توجہ اگر مرکوز ہو جائے تو بات اچھی طرح سمجھ میں آتی ہے. اب
जींस पैंट पहने हुए और उसके ऊपर जो शर्ट है उसके ऊपर तस्वीर बनी हुई है, नमाज पढ़ लिया उसने, नमाज सही है या सही नहीं है? यजूस औला यजूस, तस्वीर बनी, तस्वीर तो हराम है ना। अब ये नमाज हुई कि नहीं हुई? नमाज हो गई, तस्वीर का गुनाह अलग से है। ये जुजिया हाफिज इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह फतहुल बारी में लाए, कहते हैं व दल हादल हदीस अला अल्लाह तफसुद सलातुहु, ये दलील है ये हदीस कि उसकी नमाज फासिद नहीं हुई। और शुरू में तस्वीर बेसौब का तस्करा है, किसी कपड़े के ऊपर तस्वीर का, फतहुल बारी उठाकर देखा जाए ये जुजिया वहां मौजूद है हदीस की रोशनी में। व दल हादल हदीस अला अल्लाह तफसुद सलातुहु, उसकी नमाज फासिद नहीं हुई। कितने मसले निकाल सकते हो? बहुत सारे मसले निकाल सकते कि नहीं? अब एक मसला और बोलता हूं, हवाई जहाज पर नमाज पढ़ना सही है या नहीं? उतरे तब पढ़ा जाए या पढ़ लिया जाए उसमें, ये मसला है। नबी के जमाने में हवाई जहाज नहीं थी, और ना तो कहीं मौजूद है ये मसला कि हवाई जहाज में नमाज पढ़ना दुरुस्त है या नहीं। ये जुजिया ना तो कुरान में है और ना ये जुजिया हदीस में है। जुजिया का मतलब नस्से सरी, सरी सरी तौर पर ऐसा नहीं लिखा है कि जहाज पर नमाज पढ़ना जायज है या ना जायज है। अब मसले का जवाब देना है, अब पलटेंगे हदीस की तरफ, नजीर देखेंगे इसकी। अब हमें एक हदीस मिलती है, मुज्तहिद का यही काम होता है नजीर देख लेना। अब आदमी पीछे मुड़ता, देखते एक हदीस तो नजर आ रही है इधर, कौन सी हदीस है? एक आदमी आया और कहा कि अल्लाह के रसूल एक मसला पूछना है। बोले पूछो। कहा कि कश्ती पर नमाज करना पढ़ना कैसा? अब देखो कश्ती आ गई, वो पानी पर चल रही है, हवाई जहाज हवा में उड़ रहा है, दोनों में कोई फर्क नहीं है, नजीर है। अल्लाह के रसूल कश्ती में नमाज पढ़ना कैसा? कश्ती में नमाज पढ़ सकते हैं कि नहीं? कश्ती भी जमीन पर नहीं है, हवा में हवाई जहाज है वो भी जमीन पर नहीं है, कदरे मुश्तरक एक चीज हुई, मकीस अलै और मकीस में एक इश्तराक तो हुआ। अल्फाज कहीं कहीं गाढ़े हो जा रहे, नहीं मैं समझा रहा हूं उसको। तो एक चीज तो मुश्तरक है कि वो भी हवा जमीन पर नहीं और वो भी जमीन पर नहीं है, वो हवा में है और वो पानी के ऊपर, दोनों जमीन पर नहीं है, एक इश्तराक तो है। लिहाजा मकीस अलै की तरफ नजर किया गया तो मकीस यूं समझ में आया कि इल्लत तो बजाहिर एक ही नजर आ रही है, हुक्म एक हो जाए, हरज क्या है? नबी से पूछा गया कि अल्लाह के रसूल कश्ती में नमाज पढ़ना कैसा? आपने फरमाया कि अगर गिरने का डूबने का डर ना हो तो खड़े होकर पढ़ लो वरना बैठकर पढ़ लो, यानी आपने इजाजत मरहमत फरमाई कि कश्ती में नमाज पढ़ना दुरुस्त है। सो इस इश्तराक के बिना पर हवाई जहाज में नमाज पढ़ना दुरुस्त हुआ। यह है फिक्र है, इसको कहते तफक्कुविद्दीन। पढ़ते तो ये आयत है तफक्कुविद्दीन वाली, फलौला नफर मिन कुल फिरकतिन मिनहुम तौइफतुन लितफक्कुविद्दीन, और इस्तदलाल करते हैं किस बात का? तफक्कुफिल मज़ाहिब का, कि देखो तफक्कुफिल मज़ाहिब का सबूत मिला यहां से। अच्छा, बीच से दीन को हजफ कर देते हैं, मजहब को हजफ कर देते हैं, सिर्फ तफक्कु की बात करते हैं, देते हैं धोखा, ये बाजीगर खुला। गोया तकलीद का एक खराब अंसर ये भी है, एक खराब आदत उसकी ये भी है कि ये लोगों को झूठ बोलना और धोखा देना बहुत सिखाता है। किस्ब बयान तो बना ही देती है ये चीज, तकलीफ झूठ बोलो और कहीं देखो कि हक बात हो रही है तो उसी दिन जलसे रख दो कहीं पर, ताकि कुछ लोग अगर हक को कबूल करने के लिए आमादा हूं तो उस तरफ न जाने पाए। अल्लाहु अकबर, हक से रोकने की इतनी गलीज मिसाल और कहीं मिल सकती है? इस अलमीये के ऊपर जितना मातम किया जाए कम है, इस अलमीये पर जितना मातम किया जाए कम, मुसलमान ऐसा कैसे कर सकता है? मुसलमान ऐसा कैसे कर सकता है? तकलीद जिन पर इनको बड़ा नाज है। एक लतीफा सुनो, लतीफा सुनाना तो आदत नहीं है, मैं आपकी तवज्जो चाह रहा इस तरफ, एक अच्छी बात बताने जा रहा था इस तरफ। एक मुकल्लिद मौलवी तकरीर कर रहा था, कहा मैंने ख्वाब में देखा, मैं कहला हदीस भी जलसे में बैठा हुआ था, कहा मौलवी साहब जब आप ख्वाब देख रहे थे मैं भी वहां मौजूद था। तू कौन?
علیہ حدیث ہوں, شریر کہیں کا میرے خواب میں تو بھی موجود تھا. کہا کہ حضرت کیا دیکھا آپ نے خواب میں؟ کہا کہ میں نے دیکھا کہ ایک دریا ہے, دریا ہے, تلاتم خیز, لہریں پورا شوب, چار کشتیاں وہاں کھڑی ہیں اور چاروں کشتیوں پہ ایک ایک ملاح کھڑا ہوا ہے اور چاروں کشتیاں بھری ہوئی لوگوں سے. کہا کہ حضرت صحیح تو کہہ رہا ہوں, میں بھی وہی تھا. بولے تو تھا؟ بولے ہاں. میں پہلے کشتی کے ملاح کے پاس گیا, کہا کہ حضرت آپ کون؟ بولے امام احمد بن حنبل. کہا کہ حضرت اس میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں؟ بولے حنبلی ہیں سب. کہا کہ حضرت میں بھی اس پار جانا چاہ رہا تھا. کہا کہ ادھر آ. میرے کان میں کچھ کہہ دیا انہوں, میں کشتی سے اتر آیا. پھر میں دوسری کشتی میں گیا, کہا کہ حضرت آپ کون؟ ملاح. بولے میں امام مالک ہوں. بولے یہ کون بیٹھے ہوئے ہیں؟ بولے مالک ہی بیٹھے ہوئے سب, مقلد ہے میرے. کہا کہ حضرت میں بھی پار جانا چاہ رہا, بیٹھ جاؤں؟ بولے ادھر آ. میرے کان میں انہوں نے کچھ کہا, کشتی سے اتر آیا. ایسے ہی چاروں کشتیوں کے چاروں ملاحوں سے ملا بیٹھنے کے لیے. جب میں نے اجازت طلب کی تو انہوں نے میرے کان میں کچھ کہہ دیا. مولوی صاحب جانتے ہو ان چاروں ملاحوں نے میرے کانوں میں کیا کہا؟ کہا کہ یہ مان نہ مان, میں تیرا مہمان والے. میں نے تو منع کیا تھا کہ میری تقلید مت کرنا, میں نے تو منع کر دیا تھا کہ میری تقلید مت کرنا. یہ بلا وجہ میرے پیچھے پڑ کر کے یہاں کشتی میں بیٹھے ہوئے ہیں. میں ہم چاروں ان کو ڈبونے لے جا رہے ہیں, تو اس میں مت بیٹھنا, آگے ایک محمدی جہاز آ رہا ہے, بیٹھ جانا, نکل جانا. ان کو تو ڈبونے لے جا رہے ہم. اب دلیل ملاحظہ ہو, دلیل پہلے ایک صحابی کی دلیل لیجئے. صحابی کی دلیل, وہ امام صاحب وہ کچھ خطبہ جمعہ میں کچھ بول رہے تھے اور اس کے بعد وہ امیر صاحب نے بھی کچھ, وہ حدیث پوری پڑھ رہا ہوں میں, وہ اثر پورا پڑھ رہا ہوں. اثر اس طرح ہے, صاحب فتح المجید میں اثر اس طرح نقل کیا ہے. قال ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما یوشک ان تنزل علیکم حجارت من السماء اقول قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وتقولون قال ابو بکر وعمر. فتح المجید کے اندر یہ بات موجود ہے. حضرت ابن عباس نے فرمایا کہ قریب ہے کہ تمہارے اوپر آسمان سے پتھر برسے, میں بولتا ہوں کہ رسول نے فرمایا, تم بولتے ہو کہ ابو بکر اور عمر اس طرح کہتے ہیں. اللہ اکبر. اس کا مطلب یہ ہوا کہ رسول کا عمل اور قول موجود ہو تو کسی بڑے سے بڑے صحابی کے قول و عمل سے رسول کے قول و عمل کا معارضہ نہیں کیا جا سکتا. اگر کوئی کرے تو یہ پرلے درجے کی بدتمیزی ہے اور پرلے درجے کی جہالت ہے اور پرلے درجے کی بے حیائی ہے, پرلے درجے کی ڈٹائی ہے, پرلے درجے کی بے شرمی ہے, پرلے درجے کی حماقت ہے. رسول کے قول کا معارضہ امتی کے قول سے, رسول کے عمل کا معارضہ امتی کے عمل سے, کتنی بڑی ڈٹائی اور کتنی شوخ چشمی ہے. اب آئیے اماموں کی طرف چلتے ہیں. حضرت امام مالک غالباً نبی کی قبر کے پاس کھڑے ہوئے ہیں, سامنے ہی ہے. قال الامام مالک, قول فتح المجید میں قول ایسی منقول ہے. قال الامام مالک ما منا الا وهو راد ومردود عليه الا صاحب هذا القبر. یہ حضرت کے الفاظ ہیں امام مالک کے. میں نے پوری دیانت داری کے ساتھ وہ قول نقل کر دیا. امام مالک نے فرمایا کہ دنیا میں ہر آدمی کی بات کو لیا بھی جا سکتا ہے اور چھوڑا بھی جا سکتا ہے سوائے اس قبر والے کے. اس قبر والے کی بات لینا ہی ہے. اور میں یہ کہوں تو بیجا نہ ہوگا کہ قیامت کے دن اللہ یہ پوچھے, میرے بندے تو میرے سامنے کیا لے کر کے آیا ہے, میزان عمل پر رکھنے کے لیے تیرے پاس کیا چیز ہے؟ تو میں یہ کہوں کہ میرے پاس تیری کتاب ہے اور اے میرے معبود تیرے رسول کی احادیث ہیں. اللہ فرمائے گا بس. کہا کہ اے اللہ تیرے رسول نے یہی دو چیزیں تو ہمیں دی تھی. میں نے امام ابو حنیفہ کی تقلید نہیں کی, میں نے امام مالک کی تقلید نہیں کی, میں نے امام احمد حنبل کی تقلید نہیں کی, میں نے امام شافعی کی تقلید نہیں کی. برا تو نہیں کیا میں نے. اللہ فرمائے گا میرے بندے تو نے برا نہیں کیا, یہی دونوں چیزیں تو میں نے پکڑنے کے لیے کہا تھا.
وہ سوالات ہی نہیں ہیں جس کے جوابات لوگ حل کرتے رہے ہیں. قبر میں بھی ایک آسان سوال بچہ بھی کر سکتا ہے کہ قبر میں تین سوالات کیے جائیں گے, من ربک, جواب ربی اللہ, دوسرا سوال من نبیک, تیرا نبی کون, نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ما دینک, تیرا دین کیا, بولے دین علی اسلام. چوتھا سوال ہے کیا, من امامک, امام کون, بولے تو. ارے جب سوال حشر میں نہ پوچھا جائے, سوال قبر میں نہ پوچھا جائے, کہے کہ اس کے پیچھے مگر ماری کر رہا ہے, مگر ماری کر رہا ہے اس کے پیچھے. من امامک سوال ہی نہیں ہے اور اس کو واجب اور فرض سمجھے ہوئے, یعنی جس سوال کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہے اس کو لازم کر دیا گیا ہے اسٹوڈنٹ کے لیے, اس کو حل کرو. کتنی بڑی حماقت, حل کرنا بھی حماقت, بولنا بھی حماقت. تو حضرت امام مالک فرما رہے کہ دنیا کے ہر آدمی کی بات کو قبول بھی کیا جا سکتا ہے اور چھوڑا بھی جا سکتا ہے سوائے اس قبر والے کے. یہ تو حضرت امام مالک کی بات تھی, اب آئیے حضرت امام شافعی کیا فرماتے, ان کا قول پوری دیانتداری کے ساتھ فتح المجید میں موجود. قال الامام الشافعی رحمہ اللہ, اجمعت الامت یا اجمع العلماء على ان من استبانت له سنة الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لم يكن له ان يدعها لقول احد من الناس. حضرت امام شافعی نے فرمایا کہ اگر کسی شخص کے سامنے سنت رسول واضح ہو کر کے آ جائے کہ یہ سنت رسول ہے تو کسی آدمی کے قول کے مقابلے میں اس کو چھوڑا نہیں جا سکتا. یہ حضرت امام شافعی فرما رہے ہیں, برابر. تو امام شافعی بھی فرما رہے ہیں میرا قول مت لینا اگر نبی کی بات میرے قول کے خلاف آ جائے. امام مالک نے بھی وہی کہا, امام شافعی نے بھی وہی کہا. اچھا بڑے امام صاحب کیا بول رہے ہیں, حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ, وہ کیا بول رہے ہیں, میزان کبری علی شیرانی اٹھا کر دیکھو, شیرانی کی میزان کبری, حضرت امام ابو حنیفہ کا قول وہاں منقول ہے. قول نقل کر دیتا ہوں پوری دیانتداری کے ساتھ کہ وہ حضرت امام ابو حنیفہ کا قول ہے. فرماتے, ایاکم والقول فی دین اللہ بالرائے علیکم باتباع السنہ فمن خرج عنہا ضل. میزان کبری علی شیرانی. حضرت امام ابو حنیفہ نے فرمایا کہ دیکھو دین کے معاملے میں رائے سے بات کہنے سے بچو, ایاکم والقول فی دین اللہ بالرائے, رائے سے دین کے معاملے میں بات کہنے سے بچو, علیکم باتباع السنہ, تمہارے اوپر سنت کی اتباع لازم ہے, فمن خرج عنہا ضل, جو اس کشتی سے نکل گیا گمراہ ہو گیا. تو میں نے جو لطیفہ سنایا تھا وہ لطیفہ نہیں ہے, وہ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو اس قول کی شرح ہے, لطیفہ نہیں ہے وہ, لطیفہ محض نہیں ہے وہ, لطیفہ در حقیقت اس قول کی تفسیر ہے, علیکم باتباع السنہ فمن خرج عنہا ضل, یہ کشتی ہے جو اس دریا سے تم کو پار لے جا سکتی ہے, وہ کشتی سنت کی کشتی ہے, وہ سنت حدیث کی کشتی ہے, اس کشتی کو اگر آپ نے چھوڑا تو دیگر کشتیاں تو تمہیں ڈبو ہی دیں گی بیٹے, ڈبو دیتی اور پھر ایسا ڈبوئیں گی تو نکلے گا بھی نہیں, ساحل تک پہنچے گا بھی نہیں, ڈوب جائے گا, ساحل تک نہیں پہنچ سکتا. یہ حضرت امام ابو حنیفہ کا قول. اب چوتھے امام رہ گئے بےچارے, ان کا بھی قول لے لو تاکہ بات پوری ہو جائے. حضرت امام احمد بن حنبل کا قول فتح المجید میں یوں منقول ہے, عجبت لقومی یعرفون الاسناد وصحته یذهبون الى رائے سفیان ویقول اللہ تعالی فلیحذر الذین یخالفون عن امره ان تصیبهم فتنۃ او یصیبهم عذاب علیم. کہ مجھے حیرت ہوتی ہے ان لوگوں کے اوپر, عجب تو لقوم, ایسے لوگوں کے اوپر مجھے تعجب ہوتا ہے کہ یعرفون الاسناد بصحته, یعرفون الاسناد وصحته, حدیث کو جان لیتے, سند کو جان لیتے, جانتے حدیث صحیح ہے سند صحیح ہے, پھر بھی چلے جاتے ہیں یہ سفیان ثوری کی طرف, چلے جاتے ہیں دوسرے فقہا کی طرف, جبکہ اللہ یہ فرماتا ہے کہ ان لوگوں کو ڈرتے رہنا چاہیے جو رسول کی بات کی مخالفت کرتے ہیں کہ کہیں ان کے اوپر کوئی فتنہ نہ آ جائے یا وہ کسی عذاب علیم میں نہ گرفتار ہو جائے. یہ چاروں ائمہ کے قول ایک صحابی کے قول کے ساتھ میں نے پلس کیا ہوا ہے, جس سے یہ ثابت ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قول و عمل کے مقابلے میں کسی امتی کا قول و عمل نہیں پیش کیا جا سکتا, اگر کوئی ایسا کرے تو بہت بڑا دریدہ دہن, بہت بڑا گستاخ اور بہت بڑا بدماش ہے. جی چاہتا ہے ایک حدیث پیش کر دوں. ہاں مولانا ٹائم ہے, ذرا بتائیے تھوڑا سا کتنے ٹائم ہے, ذرا 20 منٹ پہلے بند کرنا ہے نا. جی حدیث سناؤں, اس پر ایک لطیفہ سناؤں گا بہت پیارا, حدیث کی شرح میں حدیث اس طرح. وان جابر, حدیث پاک پہلے ملاحظہ ہو, جسے امام دارمی رحمتہ اللہ علیہ مقدمہ ہی کے اندر لائے, شروع میں لائے, حدیث اس طرح ہے, زیادہ ٹائم نہیں لوں گا بس سن لو تھوڑا سا. وعن جابر رضی اللہ تعالی عنہ
ان عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ اتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنسخۃ من التوراۃ فقال یا رسول اللہ هذه نسخۃ من التوراۃ فسكت فجعل يقرأ ووجه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يتغير فقال ابو بکر سکیلت کا سواکل ما ترى بوجه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فنظر عمر الى وجه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال اعوذ باللہ من غضب اللہ ومن غضب رسولہ رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد النبی فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والذی نفس محمد بیده لو بدا لکم موسیٰ فاتبعتموه وترکتمونی لزللت من سواء السبیل ولو کار موسیٰ حیا وادرک نبوتی لتبعنی رواہ الدارمی یہ پورے کے پورے الفاظ یہ دارمی شریف کے ہیں پورے کے پورے الفاظ الفاظ دارمی کے حضرت جابر فرماتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک تورات کا نسخہ لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تاکہ اللہ کے رسول یہ تورات کا ایک نسخہ ہے آپ نے دیکھا خاموش ہو گئے پھنسا کرتا اب جب دیکھا انہوں نے کہ نبی خاموش ہو گئے تو پڑھنے لگے فجعل یقرأ بگن ٹو ریڈ پڑھنے لگے اس اب پڑھتے جا رہا ہے ادھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مارے غصے کے سرخ ہوتا جا رہا ہے مزاج دان نبوت حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کا چہرہ انور دیکھا حضرت عمر سے ڈانٹ کر کے کہا سکیلت کا سواکل ارے رونے والیاں تیرے اوپر روئے ما ترا بے وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک نہیں دیکھ رہا ہے حضرت عمر نے جب نگاہ اٹھائی تو پڑھنے میں مشغول تھے نگاہ جب اٹھی چہرہ دیکھا تو گھبرا گئے کانپ گئے کہنے لگے اعوذ باللہ من غضب اللہ من غضب رسول میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں اللہ کے غضب سے اس کے رسول کے غضب سے نقطہ یہ رسول اگر ناراض ہو جائے تو اللہ بھی ناراض ہو جاتا ہے دوسرا ٹکڑا وہ من غضب رسول سے اب اس مختصر ٹائم میں کیا کیا بتاؤں میں آپ کو تو اعوذ باللہ من غضب اللہ من غضب رسول پھر کہنے لگا رضیت باللہ گھبراہٹ دیکھ رہے ہیں رضیت باللہ رب ہوں آج ایک حدیث نہیں پچاسوں حدیثوں کو آدمی پیروں تلے روند کر نکل جاتا ہے اور زمین پر شکن نہیں آتی اور یہاں دیکھیے معمولی سی غلطی ہو گئی ہے ایمان خطرے میں نظر آ رہا ہے کانپ رہے ہیں وہ رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد النبی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی گھبراہٹ دیکھی تو تشفی دیتے ہوئے فرمایا عمر خدا کی قسم اس ذات کی قسم جس کے قبضے قدرت میں محمد کی جان ہے اگر آج موسیٰ بھی آ جائیں اور مجھے چھوڑ کر تم ان کی اتباع کرنے لگو تو گمراہ ہو جاؤ گے یعنی میری موجودگی میں موسیٰ آ جائے مجھے چھوڑ کر موسیٰ کی اتباع کرنے لگو تو گمراہ ہو جاؤ گے یہاں نبی کی بات موجود ہے دوسروں کی باتیں لے کر کے چل رہے ہیں بیچارے اور حق کے اوپر ہے اس سے بڑی دیدہ دلیری اور کیا ہو سکتی ہے اس سے بڑی دیدہ دلیری ہو سکتی ہے یہاں نبی نے فرمایا میرے بعد موسیٰ آ جائیں اور آپ نے یہ بھی فرمایا کہ اگر موسیٰ بھی میری نبوت پا لیں تو میری اتباع کے علاوہ چارہ نہیں ہوگا لطیفہ ایک سنا دوں ایک مولوی صاحب آئے کہنے لگے مولوی صاحب میں آپ سے مناظرہ کرنا چاہتا ہوں میں نے کہا میرے سے بولے ہاں میں نے کہا آپ کون ہیں بولے مقلد ہوں میں امام ابو حنیفہ کے بولے ہاں میں آپ سے مناظرہ نہیں کرتا بولے کیوں مناظرے سے بھاگ رہے ہو میں نے کہا مناظرے سے نہیں بھاگ رہا ہوں بیٹا مناظرے پر آ جاؤں گا تو میں بھی قاسمی ہوں چھٹی کا دودھ یاد دلا دیتا یاد رکھو مناظرہ میں دوسری وجہ سے نہیں کرنا چاہ رہا بولے وہ کیوں وجہ کیا ہے سبب کیا ہے میں نے کہا کہ اگر مناظرہ کروں گا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی ہوگی پھر رسول کی شان میں گستاخی ہوگی اگر آپ مناظرہ کریں گے تو کیسے گستاخی ہوگی میں نے کہا کہ میں اپنے نبی کو لاؤں گا میں لحدیث ہوں نبی کو لاؤں گا تم میرے نبی کے مقابلے میں کس کو لاؤ گے امام ابو حنیفہ کو ہاں میرے نبی کے مقابلے میں امام ابو حنیفہ کھڑے ہونے کے قابل ہے میں نبی کی بات پیش کروں گا تم امام ابو حنیفہ کی بات کو پیش کرو گے اگر میں تی کے مقابلے میں نبی کو پیش کروں تو میں یہ نبی کی شان میں گستاخی نہیں ہوئی میری میں تم سے مناظرہ نہیں کروں گا ہاں اگر یہودی ہو جاؤ عیسائی ہو جاؤ تب میں تم سے مناظرے کے لیے تیار ہوں اس لیے کم سے کم میرے نبی کے مقابلے میں نبی تو لاؤ گے عیسیٰ کو لاؤ گے موسیٰ کو لاؤ گے علیہ السلام جی تو اس طرح میرے نبی کے مقابلے میں کوئی نبی نہیں کھڑا ہو سکتا نبی نے خود فرما دیا کہ اگر تم مجھے چھوڑ کر کے میری باتوں کو چھوڑ کر کے تم کسی دوسرے نبی کی اتباع کرنے لگو گے تو گمراہ ہو جاؤ گے بتائیے آپ تو نبی کی بات کو چھوڑ کر کے دوسروں کی بات کے اوپر چلنا اور اس کو ایکسپٹ کرنا اس کو لازم قرار دینا واجب قرار دینا کتنی بڑی شوق چشمی ہے کتنی بڑی ڈٹائی ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین
تو اسم با مسمى ہے، اسم با مسمى ہے جلال. ماشاءاللہ، بڑی مدلل محقق ہم تقریر آپ نے فرمائی، اور ایسی فرمائی میں سمجھتا ہوں کہ یعنی کلہم جتنے بھی ہیں سب جو ہیں سمجھئے کہ کار خیر کو پیش کر رہے ہیں، مگر مولانا نے جو روح پھوکی ہے اور جو باتیں کہی ہیں، حقیقت تو یہ ہے، پلو سے باندھ لو اس کو اور اس کو یاد رکھو، اور بہت مدلل محقق تقریر آپ کی تھی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے علم میں عمر میں سمجھے سب میں ترقی عطا فرمائے. بارک اللہ فی علم ہی عمل ہی و عمر ہی. ہلو، حضرات، آپ حضرات فوری طور پر وضو خانہ کی طرف تشریف لے جائیں، اپنے تمام حاجات سے فری ہو کر فوراً